बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरी राय चैनल। नाज़रीन आज हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान के से पूछे बगैर क्या होने जा रहा है, बैरिस्टर गौहर क्या करने जा रहे हैं और शफी जान क्या करने जा रहे हैं। बड़ी खबर, बड़ा इंकशाफ है। दूसरा, जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं उनको जंग के बाद मुक्का याद आया, उस पर भी बात करेंगे। और उसके अलावा जो है हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब के बड़े बड़े इंकशाफात हैं। और अकबर एस बाबर को क्या सूझी जो उसको पैगाम मिल गया, यानी कि ये वो लोग हैं कि ये अब कौम को उलझाने की तरफ चल पड़े हैं। तो सब पर बात करते हैं। सबसे पहले तो जो इस हवाले से खबर शहजाद अकबर साहब ने ब्रेक की है कि बैरिस्टर गौहर और शफी जान ने कहा है कि हम नए सूबों के मामले पर एस्टेब्लिशमेंट से में जाकर बातचीत करने और पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। तो ये खबर आई है, क्या ये इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपना चाहते हैं? क्या अब इस पर जो है इमरान खान की तरफ से इजाज़त इन्हें मिली है जो ये करने जा रहे हैं? इमरान खान तो इस हवाले से किसी भी सूरत जो है वो इनके साथ बैठने के लिए तैयार नहीं। और क्या ये लॉलीपॉप दिया जा रहा है इनको फिर एक मरतबा ताकि ये लॉन्ग मार्च रोक सके? तो ये वो सारे सवालात हैं जो सामने आ रहे हैं कि क्या अब जो है कि जब तक खान साहब की तरफ से इजाज़त नहीं मिलती ये लोग ऐसा कर सकते हैं कि इमरान खान इजाज़त के बगैर ये लोग ये गारंटियाँ दे रहे हैं, ये अपने इक़्तिदार को तूल, क्योंकि इनमें से किसी को कोई नहीं जानता था। आपने कभी इससे पहले बैरिस्टर गौहर का नाम सुना था पाकिस्तानियों? आप बताएं। शफी जान को कोई जानता था? आप खुद ही बताएं। ये मरहूने मिन्नत है इमरान खान के नाम के इस टाइम। अल्लाह के बाद अगर सबसे ज़्यादा इस जमात के लोगों को जो है वो इमरान खान की वजह से लोग जानते हैं ना। बहुत सारे अक्सरियती चेहरे जो हैं जिनको पहचानता कोई नहीं, जिनकी स्ट्रगल कोई नहीं है, लेकिन वो जो है वो अब मामे चाचे बनी फिरते हैं और ऐसी हरकतें कर रहे हैं। तो अगर उन्होंने इमरान खान की इजाज़त के बगैर नए सूबों के मामले पर मुज़ाकरात करने की कोशिश की तो क्या कारकुन इनको ऐसा करने देंगे? और अभी तो आपने एक शहबाज गिल के साथ जो बातें की हैं, वो जो मोबाइल चोरी के हवाले से लोगों ने आपकी दुर्गत बना के रख दी है। लोगों ने आपको वो मांझा लगाया है कि आपको समझ ही नहीं आई आपके साथ हुआ क्या है, लेकिन फिर भी आप ऐसी हटधर्मी और ऐसी बेशर्मी वाली हरकतें कर रहे हैं। ये अगर इस खबर को देखा जाए और अभी तक बैरिस्टर शहजाद अकबर की खबरें गलत साबित नहीं हुई, तो खान साहब की इजाज़त के बगैर इस मामले पर कोई भी फ़ैसला जो है वो कौम ने कबूल नहीं करना। तो इमरान खान का फ़ैसला सबको पता है कि वो क्या है। इमरान खान का फ़ैसला सारी दुनिया जानती है। और मैंने कहा था कि जैसे लॉन्ग मार्च करीब आएगा ऐसे मंजन आएंगे, ऐसे चूरन आएंगे। और अब ये भी कहा गया है कि वो मुनीफ फ़ारूक की जानिब से कि पीपल्स पार्टी और जो है ना वो अगर PTI मिलकर नून लीग के ख़िलाफ़ अदम इत्मीनान ला रहे हैं तो इनका अंजाम बड़ा बुरा होगा, इस्टेब्लिशमेंट इनके साथ नहीं है। ओ भाई, तुम हमें लगते हो, वो तुम चाचे लगते हो, तुम्हारा क्या लेना देना? तुम धमकियाँ लगा रहे हो। जब भी कभी हालात बदलें याद रखें कि ऐसे लोग जो कि ऐसे बिहाव पर धमकियां लगाते हैं ना, इनको खटहरे में ज़रूर लाना चाहिए। ये तो ऐसे बन गए हैं, कभी वो इंसार अब्बासी आ जाता है, वो उसने ऐसा मासूम सा चेहरा बनाया होता है और मुनाफ़िक़त का वो अलमदार है, उसने अलम थामा हुआ है मुनाफ़िक़त का। इसी तरह और बहुत सारे लोग हैं कि जो टाउटों वाली हरकतें करते हैं। वो जैसे मुंशी नहीं रखे होते थे, जा फलानी शह किसी ने दे आ, जा फलानी शह किसी ने दे आ, जा फलाने ने सुनिया दे आ, जा फलाने ने सुनिया दे आ, ये वाली हरकतें कर रहे हैं। भाई यार, आप अपनी सहाफ़त करें, ख़बर दें, जो ख़बर ब्रेक हो सकती है वो ख़बरें ब्रेक करें। और दूसरी जानिब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को भी अब याद आया कि वो जो कहते हैं ना, नादां गिर गए सजदे में जब वक्त क़याम आया। जब वक्त क़याम था उस वक्त ये सजदे में गिर गए। और रात को 12 बजे अदालतें खोलने वालों में भी शामिल थे, ये भी थे, अतर मनीला भी थे। ये अतर मनीला जो है 50 रुपये स्टाम्प पर भेजने वाले भी बाहर कोई थे। लेकिन अब इनको चुके याद रखें कि जब आप किसी के हाथ में इस्तेमाल होते हैं तो कल को आपकी बारी भी लगती है। तो जब आपने इनकलाबी बनने की कोशिश की तो फिर आपके साथ जो हुआ वो सो हुआ।
پہلے آپ نے قاضی فائز عیسیٰ کا ساتھ دیا اور سارا کچھ جو ہے وہ عدلیہ کا ستیہ ناش کر کے رکھ دیا. تو اب منصور علی شاہ صاحب کہتے ہیں، جہاں میں جو انہوں نے آرٹیکل لکھا ہے اس میں کہتے ہیں اگر ہم ایسے جج چاہتے ہیں جو کسی ناانصافی پر مبنی حکم نامے پر دستخط سے انکار کر سکیں تو ہمیں انہیں بینچ تک پہنچنے سے پہلے تیار کرنا ہوگا. ایسے طلبہ کی صورت میں کہ جنہیں صرف قانون کی باریکیاں ہی نہ سکھائی جائیں بلکہ یہ پختہ شعور بھی دیا جائے کہ آئین کا مقصد کیا ہے. پختہ نظریے رکھنے والا طالب علم ایک دیانتدار وکیل بنتا ہے اور دیانتدار وکیل ایک بے خوف رہنما اور وہ جج بھی بنتا ہے جو ناانصافی کے سامنے نہ کہنے کی جرت رکھتا ہے. اگر ہم ایک نسل کو یہ یقین اور عزم دے دیں تو کوئی آئینی ترمیم سے ان سے چھین نہیں سکتی کیونکہ پختہ نظریات میں ترمیم نہیں کی جا سکتی. یہ مستعفی جج جناب جسٹس منصور علی شاہ نے یہ کالم لکھا ہے. تو آپ بتائیں کہ آپ جب قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کھڑے تھے تو کیا کچھ ہو رہا تھا؟ کیا آپ کو نہیں معلوم تھا کہ 90 دن میں الیکشن کرائے جانے ہیں تو وہ ہونے چاہیے؟ اس دوران آپ لوگوں نے کیا کیا؟ جب عمران خان نے اسمبلیاں توڑی تو رات کو جب عدالتیں کھول لی گئیں تو اس وقت آپ لوگوں نے کیا کیا؟ تو یہ وہ سارا کچھ ہے جو بعد میں پوری قوم اب بھگت رہی ہے. پوری قوم نظام انصاف کی طرف دیکھ رہی ہے اور نظام انصاف جو دنیا میں سب سے لویسٹ لیول ہے وہاں پر ہمارے ایسے امرات اور ایسے وہ الاؤنسز بڑھائے جا رہے ہیں جس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے. اور حفیظ اللہ نیازی صاحب نے کہا ہے کہ وزیر داخلہ بجائے ٹامک ٹوئیاں مارنے کے بہتر ہوتا کہ تحریک انصاف، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، فضل الرحمان، جماعت اسلامی اور دیگر تمام سیاسی قوتوں کو کسی نہ کسی شکل میں ایک میز پر بٹھاتے. پچھلے ہفتے کے کالم کا پیغام نہایت سادہ مگر انتہائی اہم ہے. ذاتی نفرتوں، غصے، انا اور سیاسی انتقام سے اوپر اٹھ کر پاکستان کا سوچیے. اس تناظر میں جب میں نے عمران خان سے اپنی رنجشیں ختم کی تو میں اپنے آپ کو ہلکا محسوس کر رہا ہوں. جناب آپ ہلکا کیا محسوس کر رہے ہیں؟ آپ نے جن کی خاطر سارے پاپڑ پہلے انہی نے جو دیکھ لیں آپ کو وہی جماعت برسر اقتدار ہے اور آپ کا بیٹا جو ہے وہ اس ٹائم قید میں ہے. تو کیوں قید میں ہے؟ تو اب آپ جتنی مرضی تسلیاں دیتے رہیں. جب وہی بات آ گئی جس منصور علی شاہ والی کہ جو جنگ کے بعد مکہ یاد ہے وہ اپنے منہ پر دے مارنا چاہیے. اب آپ پچھتا رہے ہیں. اس وقت کہہ رہے ہیں کہ عمران خان غلط تھا. عمران خان کے دور میں کیا کچھ ہو رہا تھا؟ عمران خان کے دور میں یہ چھ کی گروتھ سے ملک ترقی کر رہا تھا. خوشحالی تھی، رول آف لا اس سے 1000 گنا بہتر تھا. آج کیا ہے ہمارے سامنے ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ اب جو ہے وہ ان کو یاد ستا رہی ہے عمران خان کی. اور ایسے ہی اب وہ جو اکبر ایس بابر ہے آپ اندازہ کر لینا کہ ایسی بے شرمی، ایسی ڈٹائی، یہ اس طرح کی باتیں جاری کرتے ہیں کہ عمران خان نے ایک قیدی کے ذریعے جو ہے نا وہ جیل سے رہا ہوا تو اس نے پیغام بھیجا میں سب سے پہلے اکبر ایس بابر کے پاس جاؤں گا، سب سے پہلے اکبر ایس بابر کو جوتے مارنے جاؤں گا. یہ اصل بات کرنا بھول گیا ہے. اکبر ایس بابر کو جیل میں قید ایک ایسے شخص کا پیغام مل گیا جس سے ملنے پر پابندی ہے، جس کو اس کے گھر والے نہیں مل سکتے لیکن اس کو پیغام مل گیا، جس کو کوئی قیدی نہیں مل سکتا لیکن اس کو پیغام مل گیا، جس سے ملنے پر پابندی ہے. سے متعلق کسی سے کوئی بات معلوم نہیں ہوئی اور وہ زندگی کے بدترین اس ٹائم امتحان سے عمران خان گزر رہا ہے. لیکن اس شخص کا پیغام لے کر اکبر ایس بابر کو مل گیا ہے. اکبر ایس بابر نے پی ٹی آئی اور عمران خان کے ساتھ جو کیا ہے، انسانی نفسیات یہ کہتی ہے کہ اگر عمران خان کو بلڈ پریشر کا مسئلہ نہ بھی ہو تو اکبر ایس بابر کا نام سن کر عمران خان کا بلڈ پریشر ضرور ہائی ہو جائے گا. اس کی میں آپ کو وجہ بتا دوں، میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ جوتے مارنے میں اگر پہل کریں گے تو وہ ان کو کریں گے. تو لہذا یہ وہ ساری چیزیں ہیں. لیکن آخر میں آپ کو بتا دوں کہ سہیل افریدی ایک اچھا مومنٹم تیار کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. ان کو بڑی اچھی پذیرائی مل رہی ہے. اس سے پہلے علیمہ خان صاحبہ نے ان کا یہ معاملہ اسٹریٹ موومنٹ والا آسان کر دیا ہے. تو لہٰذا اب اگر سہیل افریدی جو ہیں وہ اس مومنٹم کو ایسے ہی لے کر چلتے ہیں تو یقین کریں کامیابی ان کا مقدر نظر آ رہی ہے. جس طرح عوام میں جوش و خروش ہے اور جس طرح حکومت جس طرح کی حرکتیں کر رہی ہے اس سے ایسے ہی لگ رہا ہے. لیکن جو بیچ میں یہ ایسی خبریں آ رہی ہیں نا بیرسٹر گوہر اور شفیع جان جیسے بندوں والی، تو ان سے
جو ہے نا سیر افریدی کو ان کو شٹ اپ کال دینی ہوگی اور معاملات اپنے کنٹرول میں رکھنے ہوں گے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کو 27 ستمبر کو رزلٹ بھی ملے گا اور انشاءاللہ اچھا رزلٹ ملے گا۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔